अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और चुड़ैल आज 3 लोगों के मुतालिक बड़ी अहम खबरें लेके आई है। चुड़ैल जो बड़ी एक्साइटेड है आज, और आजकल वो कहती है कि जो है ना बड़ी सख्त एक्टिविटी हो रही है पॉलिटिकल सर्कल्स के अंदर, लेकिन ये एक्टिविटी इस्लामाबाद में नहीं हो रही है, कहीं और हो रही है। चुड़ैल किस वजह से एक्साइटेड है और ये एक्टिविटी कहाँ हो रही है ये आपको मैं बताऊंगा, बट पहले आपको मैं रिमाइंड कर दूं कि प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाइएगा और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आप लाइक कर सकें इस वीडियो को, और इस तरह के मज़ीद वीडियोस जो हैं उनकी नोटिफिकेशन आप तक वक्तन फ़वक्तन पहुंचती रहे। लेकिन सबसे पहले बहुत अल्लाह का करम है, और अल्लाह ताला के आगे जितना हम शुक्रिया अदा करें वो कम है। उसकी मेहरबानी है कि यौम आशूर हमारा जो है वो आराम से गुज़र गया, और पाकिस्तान में जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, जितनी हमारी पुलिस फोर्सेस हैं, जितनी हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, उन सब का ये उनके लिए बहुत बड़ी एक्नॉलेजमेंट है, उनके एफ़र्ट्स की, उनके काम की, उनके मुस्तैद होने की। अल्लाह ताला उनको मज़ीद अपने काम इसी तरह करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, और इस मुल्क में दहशत गर्दी और शरंगेज़ी जो है उसके वाक़यात ना हो सकें। बट मैं उन सब का शुक्रिया भी अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने अपनी जान हथेली पर रख के हम सब की जानें बचाने का ठेका उठाया हुआ है और ज़िम्मा लिया हुआ है। बट कमिंग बैक टू द चुड़ैल, और चुड़ैल कहती है इस बारी सियासत का गहवारा और सियासत का जो असल महवर है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है वो सिंध है, वो इस्लामाबाद नहीं है। क्यों? चुड़ैल के मुताबिक पहली बारी ऐसा हो रहा है कि खुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर अब फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है। जी, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि पहली बारी ऐसा हो रहा है, बल्कि पहली बारी तो नहीं हुआ, ये पहले भी हो चुका है। इफ़ यू रिमेंबर, शेरपाव साहब ने बनाया था फॉरवर्ड ब्लॉक, और पीपल्स पार्टी शेरपाव के नाम से जब वो बना था, और उसमें 15 अरकान थे जिन्होंने जनरल परवेज़ मुशर्रफ और PMLQ के साथ उन्होंने इल्हाक किया था। लेकिन अब पिछले कुछ सालों में ये पहली बारी होगा, पिछले ख़ास तौर 10 सालों में, कि पीपल्स पार्टी के अंदर इतनी शदीद एक दरार आ रही है। और एक साहब हैं बड़े एक्टिव हैं, उनके ऊपर नैब के हालांकि बड़े केसेस हैं, लेकिन उन्होंने काफ़ी दोस्तों को मिलकर ये कहा है कि मुझे सिंध के अंदर कोई बहुत बड़ा और अहम ओहदा मिलने वाला है, तो तुम मेरा साथ दो। अब ये एक बड़ी ज़ुमाने बात है, वो ओहदा जो है उनको क्या पीपल्स पार्टी दे रही है? नहीं, उसकी तो कोई उम्मीद नहीं है। तो फिर ये ओहदा उनको कौन दे रहा है? फिर ये ओहदा उनको कोई ऐसा दे रहा है कि जो उनकी मदद लेना चाहता है पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत गिराने के लिए, तहलील करने के लिए, उसको नाकारा करने के लिए। और इस बारी अगर सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत गिर जाती है तो कोई लोग आंसू भी नहीं बहाएंगे, क्योंकि लोगों का तो हाल ही पतला है। वहाँ पे कोई कचरे से मर रहा है, कोई बदबू से, कोई कीचड़ के पानी से मर रहा है, कोई सैलाब के रेले से, कोई अपना जो है उसका रोज़गार जो है वो ख़तरे में पड़ा हुआ है, क्योंकि अंदरून सिंध अब दोबारा से ये डाकू सर उठाना शुरू हो गए हैं। लॉलेसनेस की एक फ़िज़ा जो है वो कायम हो गई है, और हालत ये है सिंध में लोगों की कोई परसाने हाल ही नहीं है। कहने को कभी कोई मुशीर उठता है, वो कह देता है जी हमारे अस्पतालों का मुकाबला आप फ्रांस के अस्पतालों से करें, और कोई उठता है, कोई नारा मार देता है। लेकिन हकीकत यह है कि सिंध में लोग एक अबतर ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर हैं, और लॉलेसनेस जो है वहाँ पे बेइंतहा है। लॉलेसनेस में सबसे बड़ा नाम कब्ज़ा ग्रुप वालों का है, जो वहाँ पे कब्ज़े कर रहे हैं बेवाओं की ज़मीनों पे, बुज़ुर्गों की ज़मीन पे, घर पे। कह रहे नहीं वे, पहले तो चाइना कटिंग की वारदात होती थी, ये वो तो रेंजर्स ने कंट्रोल कर ली कराची के अंदर, लेकिन अब अंदरून सिंध के अंदर मसले शुरू हो गए। तो ऐसे में अगर सिराज दुरानी साहब जो हैं चुड़ैल के मुताबिक, ये भाई मेरी बात नहीं है, सिराज दुरानी साहब, ये चुड़ैल ने कहा है कि आप बड़े एक्टिव हो गए हैं और आपको अनकरीब कोई बहुत बड़ा ओहदा मिलने वाला है। अब अगर आप टेबल देखते हैं तो उसमें पीपल्स पार्टी की 99 सीट्स हैं सिंध के अंदर, 99 सीट्स हैं, और PTI और दीगर हामी जमातों की कोई तकरीबन 68 सीट्स हैं वहाँ पे मौजूद। अब इसका मतलब है कि इनको 17 अरकान चाहिए अपनी हुकूमत बनाने के लिए। तो क्या सिराज दुरानी साहब 17 अरकान जो हैं उनको अपने तक अपनी साइड पे ला सकते हैं, और वो फॉरवर्ड ब्लॉक बना सकते हैं जो अदम एतमाद की तहरीक लेके आई, जिसकी वजह से और सिंध हुकूमत जो है
وہ اپوزیشن کے اندر کنورٹ ہو جائے وہاں پہ. تو بات یہ ہے کہ چڑیل کہہ رہی ہے کہ اس وقت تو بہت تنگ ہیں لوگ. خود اپنے ایم پی ایس جو ہیں سندھ میں پیپلز پارٹی کے، وہ اتنا تنگ ہیں کہ بلاول بھٹو جو ہیں وہ بہت عرصے سے نہ اسلام آباد آ رہے ہیں، نہ لاہور، نہ کوئٹہ، نہ کہیں اور. وہ سندھ کے اندر ڈیرے ڈال کے بیٹھے ہیں اور ملاقاتیں، وعدے، تسلی، تشفی، یہ سب کچھ جو ہے نا بلاول بھٹو کر رہے ہیں، کیونکہ ان کے کندھوں پہ بہت بھاری ذمہ داری آ گئی ہے. کہ جب کہ آصف علی زرداری پابند سلاسل، فریال تالپور پابند سلاسل، اور ایک بہت بڑا سینئر طبقہ جو ہے پارٹی کا وہ جو ہے ان سے ناراض بیٹھا ہے ان کی تقریروں کی وجہ سے اور ان کے سٹانس کی وجہ سے. اور سمجھتے ہیں کہ مرکز میں ہماری جو پوری مہم تھی چیئرمین سینٹ کو ہٹانے والی، وہ بلاول کی وجہ سے اس پہ کافی ڈینٹس پڑے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں نا کہ حالت یہ ہے کہ خود ان کے اپنے سینئر رہنما کل سینیٹر تاج حیدر کے گھر پہ لوگ گھس گئے اور وہاں پہ پوری کھل کر انہوں نے ڈکیتی کی اور لاکھوں روپے کے اپنا سامان اور زیورات اور چیزیں جو ہیں وہ نکال کر لے گئے. تو آپ عام آدمی کا سوچیں کہ وہ اس وقت سندھ کے اندر کس حال میں. تو ایسے میں 17 لوگوں کا ادھر ادھر ہونا کتنا کو مشکل ہے، اور خاص طور پہ جب ان کو نظر آ رہا ہو کہ پلی بارگین ہونے والی ہے. کیونکہ اومنی گروپ والا کر گیا ایک کیس میں پلی بارگین، اور اومنی گروپ مین پرسن یا مین گروپ جو فرنٹ مین جس کو کہا جا رہا تھا اور انور مجید کو، اب وہ سامنے آ گیا. تو لوگوں کو اب ان کا فیوچر جو ہے وہ ذاتی طور پہ وہ ڈاواڈول لگ رہا ہے یا مشکل میں لگ رہا ہے. تو اب اپنی اپنی پرواہ کرنی انہوں نے اور اپنا بچاؤ بھی کرنا. اگر دیکھیں نا، اگر بلوچستان میں صرف چند اراکین سے حکومت بنائی جا سکتی ہے تو سندھ میں اتنی زیادہ تعداد میں اراکین سے حکومت کیوں نہیں بنوائی جا سکتی. اور یہ جو چیئرمین سینٹ کا الیکشن تھا نا، یہ ایک بڑا آپ سمجھیں کہ لٹمس ٹیسٹ تھا. اگر اپوزیشن یہ جیت جاتی یہاں پہ تو پھر تو ختم نہیں ہونا تھا حکومت کے خلاف ان کی مہم جو ٹوٹ گئی اور جس کی کمر ٹوٹ گئی. اور حکومت اب جیت گئی ہے تو حکومت نے اب رکنا نہیں ہے اور انہوں نے اپوزیشن کو آن دا رن رکھنا ہے. تو جب اپوزیشن کو آن دا رن رکھنا ہے تو اس میں انہوں نے اس جگہ پہ جانا ہے کہ جہاں پہ اپوزیشن کا اسٹرانگ ہولڈ ہے اور وہاں پہ انہوں نے ان کو الٹانا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آقا سراج درانی جو ہے کیا وہ ناراض پیپلز پارٹی کے اراکین ان کو اکٹھا کر سکتے ہیں کہ نہیں. اکٹھا تو آپ دیکھیں کہ پہلے ایک دفعہ غلام مصطفیٰ جتوئی نے بھی کیا تھا جب ان کے ساتھ خار صاحب ملے تھے اور لوگ ملے تھے، لیکن ان کو خاطر خواہ کام نہیں کر سکے. لیکن جب شیرپاؤ صاحب اور فیصل صالح یاد صاحب اور یہ سارے ملے تھے تو انہوں نے بہت بڑے ڈینٹس مارے تھے اور پیپلز پارٹی کو. اور اب اگر آقا سراج درانی ناراض اراکین میں سے 17 اراکین کو اکٹھا کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہیں، اور وہ کافی کانفیڈنٹ لگ رہے ہیں چڑیل کے مطابق. چڑیل کہتی ہے وہ بہت خوش ہیں، وہ اب چلتے بھی کھڑے ہو کے ہیں، کندھے سیدھے کر کر کے چلتے ہیں. تو پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے، یعنی آج کے دنوں کی بات کر رہا ہوں کہ پچھلے کچھ سالوں کے اندر، کہ خود پیپلز پارٹی کے اندرونی حلقوں نے ہمیں تصدیق کی ہے کہ ہاں فارورڈ بلاک بن سکتا ہے اور اس کے اوپر کافی زور شور سے کام ہو رہا ہے. اور بلاول زرداری جو ہیں بہت ٹینشن میں ہیں کہ کسی طرح اس موو کو وہ سپوائل کریں، کسی طرح اس میں اس اسپینر ان دا ویل جو ہے اس کو پھینکیں. یہاں پہ نہیں، اپوزیشن کی جو مشکلات ہیں یہاں پہ ختم نہیں ہوتی ہیں. خود پی ایم ایل این کے اندر اتنا زیادہ اب ڈیوائیڈ ہو چکا ہے کہ مثلا مریم صفدر جو ہیں وہ چاہتی ہیں کہ وہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملیں اور ان کی لانگ مارچ میں ان کا ساتھ دیں، لیکن ایک بہت بڑی بلک آف مسلم لیگ نون جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ وہ مولانا فضل الرحمان کا ساتھ دیں وہاں پہ جا کے، اور خود وہ جو ہے وہ اس کا اعلی کار نہ بنے لانگ مارچ کا. ان کا خیال یہ ہے کہ ان کے اوپر اپنی اتنی مشکلیں ہیں کہ پہلے ایک ایک کر کے اس مشکل کا حل کریں. اب مریم صفدر جو ہیں انہوں نے اپنے فیصلوں سے، اپنی سٹیٹمنٹس وغیرہ سے اگر کسی کو نقصان پہنچایا ہے تو وہ خود نون لیگ کو پہنچایا. تو نون لیگ کے اندر ایک بہت بڑی اب ڈویژن ہو گئی ہے اور سیگمنٹ ہو گئی ہے جو کہتے ہیں کہ جی مریم صفدر کو یہ جو عہدہ ان کے پاس ہے پارٹی کے اندر اس سے الگ کیا جائے. یہ نواز شریف کی صاحبزادی ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہیں، انتہائی قابل احترام ہیں،
لیکن یہ سیاسی بصیرت ان میں بالکل نہیں ہے، اور پاکستان کی اتنی بڑی جماعت جس کی 35 سالہ پولیٹیکل لیگسی ہے، وہ ایک ایمیچر کے جو ٹریگر ہیپی ایمیچر ہو اس کے حوالے نہیں کی جا سکتی۔ اب دوسری طرف مولانا فضل الرحمان جو ہیں، چڑیل کا یہ کہنا ہے کہ جیسے ہی خبریں کم ہوئی ہیں جناب بارڈر سے، کہ جناب آنا شروع ہوئی ہیں، اور تو وہ انہوں نے مرکز اور اپنا محور جو ہے وہ اسلام آباد کو کر لیا، اور مولانا نے دھمکی لگائی ہے کہ وہ اکتوبر میں لانگ مارچ کریں گے اور سٹ ان کریں گے، اور ایسے میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ تو ان کا ساتھ نہیں دیں گے۔ میں اس پہ تو کافی مجھے شورٹی ہے، لیکن اسفندیار ولی کی وہ اسٹریٹ پاور نہیں ہے، اور اچک زئی اس میں کنٹریبیوٹ نہیں کر سکتے، تو کیا مولانا فضل الرحمان دوبارہ سے پولیٹیکل آئسولیشن کا شکار ہونے جا رہے ہیں؟ اور جس طرح سے ہر الیکشن وہ ابھی سے کچھ عرصے سے ہار رہے ہیں، کیا یہ موو بھی ان کو جیت کی جگہ ہار ان کے لیے یقینی بنائے گی؟ یہ تو آنے والے دن بتائیں گے، لیکن اپوزیشن از ان ڈولٹرمز رائٹ ناؤ۔ For more updates, stay tuned to Mubashir Luqman YouTube channel. Do not forget to subscribe and do not forget to press the bell icon. Allah Hafiz.